बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम है डॉक्टर मोहम्मद नासिर सिद्दीकी। सबसे पहले मैं तमाम इंसानों के लिए दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला सब इंसानों को सेहत, तंदुरुस्ती और खुशहाली अता फरमाए, आमीन। आज की इस वीडियो का आगाज करते हैं। इस वीडियो में मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा एक्ने के बारे में और आपको बताऊंगा कि हमारे पास कौन कौन सी होम्योपैथिक अद्वियात ऐसी हैं जिनकी एक कॉम्बिनेशन बनाकर हम अगर इस्तेमाल करें तो एक्ने का ना सिर्फ हम इलाज कर सकते हैं बल्कि एक्ने से बच भी सकते हैं। तो आइए हम अपनी वीडियो का आगाज करते हैं। सबसे पहले मैं आपके साथ डिस्कस करता हूं कि एक्ने जनाब निकलती ही क्यों है। तो एक्ने निकलने की सबसे बड़ी वजह जो है वो हमारे जिस्म में होने वाले मुख्तलिफ किस्म के हार्मोनल इम्बैलेंसेस हैं। इन हार्मोनल इम्बैलेंसेस होने की वजह से हमारे चेहरे पर कुदरती तौर पर जो ऑयल जैसी रतूबत पैदा होती है जो कि सेबेशियस ग्लैंड से आती है, उसकी मिकदार बढ़ जाती है। तो उसके नतीजे में क्या होता है कि हमारे चेहरे के अंदर, हमारे चेहरे पर जो छोटे छोटे मसाम होते हैं वो बंद हो जाते हैं और वहां पर फिर जो है इन्फेक्शन हो जाती है। इन्फेक्शन होने के नतीजे में वहां पर छोटे छोटे दाने जो हैं वो बनना शुरू हो जाते हैं, जिनको हम एक्ने या जवानी के दाने या कील महासे कहते हैं। तो ये तो हुई एक्ने निकलने की एक वजह। उसके अलावा दूसरी वजह जो है वो, जैसा कि मैंने आपको बताया कि चेहरे के ऊपर बहुत ज्यादा ऑयली पसीना यानी चिकना पसीना आने की दूसरी वजह है। जो चेहरे पर बहुत ज्यादा दाने निकलते हैं उसकी एक वजह आपके हाजमे की खराबी भी हो सकती है, यानी गैस्ट्रिक डिरेंजमेंट की वजह से भी आपके चेहरे पर दाने जो हैं वो निकल सकते हैं। उसके साथ साथ जनाब आपके चेहरे पर जो दाने निकलते हैं इसकी एक वजह, जिस फिजा में या जिस एटमॉस्फेयर में आप रह रहे हैं वहां पर अगर धूल मट्टी गर्द की मिकदार ज्यादा है, जैसा कि आजकल कराची की सड़कें टूटी हुई हैं और टूटी हुई सड़कों की वजह से फिजा के अंदर बहुत ज्यादा धूल मट्टी मौजूद है, तो इसकी वजह से भी जब हम बाहर जाते हैं और फिर उसके बाद जब घूमते हैं सड़कों पर और बाजार में तो हमारे चेहरे के ऊपर बहुत सारी धूल मट्टी जो है वो जमा हो जाती है। और फिर अगर हम वापस आने के बाद अपने चेहरे को अच्छे तरीके से नहीं धोते, साफ नहीं करते, साबुन से अच्छे तरीके से नहीं धोते, तो उसके नतीजे में जो हमारे चेहरे के मसाम हैं वो बंद हो जाते हैं, उनमें इन्फेक्शन हो जाती है और उसके बाद जो है हमारे चेहरे पर कील महासे या जवानी के दाने जो हैं वो निकल आते हैं। इसके साथ साथ एक्ने निकलने की एक और बहुत बड़ी वजह उन लोगों में एक्ने ज्यादा निकलती है जो ज्यादातर जहनी तनाव का शिकार रहते हैं। जहनी तनाव जो है वो एक्ने निकलने की स्पीड को तेज कर देता है। और जो एक और वजह एक्ने निकलने की है वो है उन खवातीन में जो कि मेकअप का इस्तेमाल ज्यादा करती हैं। तो मेकअप का इस्तेमाल ज्यादा होने की वजह से वजह वही है कि आपके चेहरे के जो नेचुरल पोर्स हैं, जो ये कह लें कि सेबेशियस ग्लैंड के जो आउटलेट है आपकी स्किन के ऊपर, वो मेकअप की वजह से बंद हो जाता है और फिर उसमें किसी किस्म की अगर इन्फेक्शन हो जाती है तो वो क्लियर नहीं होती और चेहरे के दानों का सबब बनती है। उसके बाद जनाब खवातीन के अंदर, शादीशुदा खवातीन के अंदर जब वो फैमिली प्लानिंग करने के लिए बर्थ कंट्रोल पिल्स का इस्तेमाल करती हैं तो उसके नतीजे में भी चेहरे पर बहुत ज्यादा दाने जो हैं वो निकल आते हैं। उसके बाद जो है एक और बड़ी वजह जो कि मर्दों में ज्यादा पाई जाती है वो है कि मर्द हजरात जो हैं जब बॉडी बिल्डिंग का काम शुरू करते हैं यानी बॉडी बिल्डर बनना चाहते हैं तो उसके लिए वो सेक्स हार्मोन्स जो होते हैं, जो कि मर्दाना हार्मोन जिसमें टेस्टोस्टेरोन बहुत ज्यादा मकबूल है, उसके इंजेक्शंस लगवाते हैं, उसका इस्तेमाल करते हैं और उसके नतीजे में भी चेहरे पर दानों की भरमार हो जाती है। तो ये तो थी वो वजूहात जिसकी वजह से चेहरे पर दाने जो हैं वो निकलते हैं। तो अब मैं आपके साथ होम्योपैथिक दवाओं के बारे में डिस्कस करने से पहले वो एहतियाती तदाबीर डिस्कस करता हूँ जिनको आपने लाजमी इख्तियार करना है और उनके इख्तियार किए बगैर आप एक्ने से छुटकारा नहीं पा सकेंगे। तो उसमें जो सबसे पहली आपने जो है एहतियात करनी है वो ये है कि अगर आपके चेहरे पर कुदरती तौर पर चिकना पसीना ज्यादा आता है तो आप अपने पास टिश्यू पेपर या कोई ऐसी चीज रखें कि जैसे ही आपके चेहरे पर चिकना पसीना आए आप उससे चिकने पसीने को साफ कर दें और घर में मुंह धोने के लिए ऐसा साबुन इस्तेमाल करें
جس سے آپ کے چہرے کے جلد کا چکنا پن جو ہے وہ کم سے کم رہے۔ دوسرا جناب، جو ایکنی نکلنے کی ایک بہت بڑی وجہ جو ہے وہ بازار کے کھانے بھی ہیں، جنک فوڈ بھی ہے، جس میں بریانی، جس میں مسالے دار فرائی کی ہوئی مچھلی اور یہ ٹکا بوٹی اور اس قسم کی دوسری چیزیں، اس کا استعمال جو ہے وہ عام طور پر نوجوان لڑکے لڑکیاں زیادہ کرتے ہیں، تو اس کے نتیجے میں بھی چہرے پر ایکنی کے دانے جو ہیں وہ زیادہ نکلتے ہیں۔ اس لیے ضروری ہے کہ بازار کے جنک فوڈ، بریانی، مسالے دار اشیاء، ٹکا بوٹی، ان چیزوں سے جو ہے وہ پرہیز کی جائے، زیادہ سے زیادہ سبزیاں اور پھل فروٹ کھایا جائے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ ایک اور بہت ضروری چیز ہے، وہ ہے کہ ایسے مریض جن کو ایکنی کے دانے زیادہ نکل رہے ہیں وہ چاکلیٹ بالکل نہ کھائیں۔ اس کے ساتھ ساتھ وہ لڑکے لڑکیاں جو کہ باڈی بلڈنگ کے لیے، خاص طور پر لڑکے باڈی بلڈنگ کے لیے، اگر سیکس ہارمون، جس میں میں نے ابھی آپ کے ساتھ پہلے بتایا ٹیسٹوسٹرون بہت مقبول ایک انجیکشن ہے، اس کا استعمال کر رہے ہیں، یا ایک اور انجیکشن ہوتا ہے ڈیکاڈیوراوولن کے نام سے، تو اس کا بھی استعمال جو ہے باڈی بلڈنگ کرنے کے لیے بالکل نہ کریں، ورنہ آپ کے چہرے پر ایکنی کے دانے زیادہ نکلیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ وہ خواتین جو کہ شادی شدہ ہیں اور فیملی پلاننگ کرنا چاہتی ہیں، تو ان کے لیے ضروری ہے کہ برتھ کنٹرول پلز کا استعمال نہ کریں، کیونکہ برتھ کنٹرول پلز کا استعمال کرنے سے بھی ایکنی کے دانے زیادہ نکلتے ہیں۔ اور وہ حضرات جو کہ کسی بھی قسم کے ذہنی تناؤ میں رہتے ہیں، ان کے لیے ضروری ہے کہ ذہنی تناؤ سے جہاں تک ہو سکے بچنے کی کوشش ضرور کریں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ ایک اور جو ضروری چیز ہے وہ یہ ہے کہ اگر آپ کو قبض رہتی ہے، بد ہضمی رہتی ہے، کھانا ہضم نہیں ہوتا، گیس زیادہ بنتی ہے، گیسٹرک ڈیرینجمنٹ آپ کو زیادہ ہے، تو ایکنی بھی ہے ساتھ ساتھ، تو اس کے لیے ضروری ہے کہ جہاں آپ نے ایکنی کا علاج کرنا ہے وہاں ساتھ ساتھ آپ نے گیسٹرک ڈیرینجمنٹ کا بھی خیال۔ اب میں آپ کے ساتھ ڈسکس کرتا ہوں کہ ہمارے پاس ہومیوپیتھک کی وہ کون کون سی ادویات ہیں جن کا ایک کمبینیشن بنا کر اگر ہم استعمال جاری رکھیں تو 1.5 سے 2 مہینے کے اندر چہرے کے دانوں سے نہ صرف چھٹکارا پایا جا سکتا ہے بلکہ آئندہ کے لیے بچا بھی جا سکتا ہے۔ یہ وہ حضرات بھی استعمال کر سکتے ہیں، وہ خواتین حضرات بھی یہ نسخہ استعمال کر سکتے ہیں کہ جن کے چہرے پر ابھی ایکنی کے دانے نکلنا شروع ہوئے ہیں مگر بہت زیادہ دانے ابھی نہیں نکلے ہیں۔ تو وہ کون کون سی ہومیوپیتھک ادویات ہیں، آئیے میں آپ کے ساتھ ڈسکس کرتا ہوں۔ اس میں نمبر 1 پہ جو میڈیسن ہے، نمبر 1 وہ ہے اینٹیمکروٹ، نمبر 2 جو ہے وہ ہے بربرس ایکویفولیم، نمبر 3 ہے بووسٹا، نمبر 4 ہے کاربوویج، نمبر 5 ہے کالیبرومیٹم، نمبر 6 ہے نٹرمیور اور نمبر 7 ہے سلفر آیوڈائڈ۔ آپ نے یہ ساری دوائیں جو ہیں وہ 30 طاقت میں لینی ہے، 30 پوٹنسی میں، اور کوشش کریں کہ دوائیں جو ہیں وہ کسی ملٹی نیشنل کمپنی کی ہوں، لوکل کمپنی کی نہ ہوں، تاکہ آپ کو اچھا رزلٹ ملے۔ تو آپ نے یہ دوا کس طریقے سے لینی ہے آپ کے ساتھ ڈسکس کرتا ہوں کہ آپ نے کسی بھی ہومیوپیتھک میڈیکل اسٹور پہ چلے جانا ہے اور اس کو جا کے کہنا ہے کہ ان 7 دواؤں کی ایک کمبینیشن بنا کر آپ کو دے دے، اور اس کمبینیشن کے اوپر آپ نے لیبل لگا دینا ہے اینٹی ایکنی کمبینیشن۔ اور آپ نے اگر یہ گولیاں بنوائی ہیں تو اس کی جو ہے 5 سے 10 گولیاں صبح کو، 5 سے 10 گولیاں دوپہر کو، 5 سے 10 گولیاں شام کو، 5 سے 10 گولیاں رات کو، یعنی دن میں 4 بار آپ نے یہ دوا لینی ہے۔ ہفتے کے 5 دن دوا لینی ہے اور 2 دن ناغا کرنا ہے۔ اس طریقے سے کہ ہفتہ اتوار، پیر، منگل، بدھ، یہ 5 دن آپ نے دوا لے لی، جمعرات جمعہ آپ نے ناغا کر دیا۔ اس کے بعد پھر اگلے ہفتے میں آپ نے ہفتہ اتوار، پیر، منگل، بدھ دوا لے لی اور پھر جمعرات اور جمعے کا ناغا کر دیا۔ اس طریقے سے تقریباً 1.5 سے 2 ماہ تک آپ کو دوا لینی پڑے گی، آپ کا چہرہ جو ہے وہ ایکنی سے کافی حد تک صاف ہو جائے گا۔ اگر آپ نے ٹیبلٹ بنوائی ہیں تو وہ بھی آپ نے اسی طریقے سے استعمال کرنی ہے کہ 2 سے 4 گولیاں صبح، 2 سے 4 گولیاں دوپہر کو، 2 سے 4 گولیاں شام کو، 2 سے 4 گولیاں رات کو۔ ہفتے کے 5 دن آپ نے دوا لینی ہے اور 2 دن ناغا کرنا ہے۔ اور اگر آپ شوگر کے پیشنٹ ہیں اور آپ نے یہ دوا جو ہے وہ لکوڈ فارم میں بنوائی ہے تو اس کمبینیشن کے آپ نے لینے ہیں 5 قطرے 102 چمچ پانی میں ڈال کے صبح کو، 5 قطرے 102 چمچ پانی میں ڈال کے دوپہر کو، 5 قطرے 1 سے 2 چمچ پانی میں ڈال کے
شام کو 5 قطرے 1 سے 2 چمچ پانی میں ڈال کے رات کو دن میں 4 بار ہفتے میں 5 دن آپ نے دوا لینی ہے اور 2 دن ناغہ کرنا ہے۔ تو میں امید کرتا ہوں کہ میری آج کی اس ویڈیو سے آپ کے ایکنی کا ضرور بضرور حل جو ہے وہ نکل آئے گا۔ تو آپ سے گزارش ہے کہ میری ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں، میری اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک اور شیئر کر دیں تاکہ بہت سارے لوگوں کا بھلا ہو، بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ آپ کو میری اسی طرح کی نئے آنے والی ویڈیو کے بارے میں بر وقت انفارمیشن ملتی رہے۔ تو پھر ملیں گے آپ سے پھر کسی اگلی ویڈیو میں، اس دعا کے ساتھ کہ اللہ سب بیماروں کو شفا عطا فرمائے، آمین۔ آپ سے اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔